बेस्ट पिजन्स इन पाक देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहसिन नकवी है और ये मेरा सबसे जो कदीम नस्लें हैं, ये उन नस्लों वाला खाना है। यहाँ पे मैंने वो रखी हुई हैं जो कदीम तरीन नस्लें हैं, जो 400-500 साल से जो ज़्यादा जिनकी तारीख मिलती है। जिस तरह ये तो मेरे हाथ में है, सब्ज़ी कबूतरी है, ये इंडियन सब्ज़ी इसको कहा जाता है। इनकी पहचान के लिए इंडियन इनका नाम रखा गया। ये तमाम नस्लों का ये सब्ज़ी है। ये ज़रा यहाँ पे जो होते हैं वो लोकल वो और तरह के सब्ज़े होते हैं जो नॉर्मल आँखों के होते हैं, और ये ज़रा थोड़ी सी मोमी चूँचें, नीली आँखें, परवाज़ें बेइंतहा, वापसियाँ बहुत ज़बरदस्त इनकी। इनमें वफ़ादारी, वापसी और कमिटमेंट जो है वो ज़बरदस्त होती है। ये अपने मालिक के साथ वफ़ा करते हैं। ये एक तो ये सब्ज़ी, अब ये हाथ में मैंने पकड़ा हुआ है, ये मैं पैर लगाने लगा था। अब इसके साथ ये सामने आपको एक जोड़ा बैठा नज़र आ रहा है, वो वैशी फ़ीमेल है और ये सब्ज़ा नर है। क्योंकि वो उसका नर एक दोस्त हैं रावलपिंडी, उन्होंने मंगवा लिया, तो वो फ़ीमेल अकेली थी तो इसके साथ उसने जोड़ा बना लिया। अब वो फ़ीमेल यहाँ से मैं छोड़ूंगा, उसको वैशी के साथ ही लगाएंगे। वो मेरे पास घर का ही बच्चा, और छत पे मैंने छोड़ा था, वहाँ पे ये रातें बाहर रहने लग गया था। परवाज़ इतनी लंबी है इनकी, तो इसलिए मैं ला के इसको इधर वैशी नर के साथ लगा दिया। अब वो वैशी नर एक दोस्त ने मंगवा लिया रावलपिंडी, और अब ये खुद ही इसने जोड़ा बनाया है सब्ज़े कबूतर के साथ। और ये जोड़ा मैं आज तोड़ दूंगा। ये वाला जो नर है, इसको हम इसके साथ ही जोड़ा बना देते हैं जी दोबारा से। ये भी इंडियन सब्ज़ा कबूतर है। ये जोड़ा मैं आज नया बनाने लगा हूँ जी। और ये मेरा भी वास्ता जो है इन परिंदों से कोई 45 साल से है वास्ता इन परिंदों से। क्योंकि जो मेरे पास सबसे पहला नार मेरी ज़िंदगी में कबूतर आया था, वो सब्ज़ा कबूतर था, जिसके साथ मैंने बिल्कुल इसी तरह की सफ़ेद मादी, वो वैशी नहीं थी, वो कोई और नस्ल थी, उसकी सब्ज़ आँखें थी वो, और ये इस नस्ल का नर था। तो मैंने उस्ताद छम कहते थे, तंबाकू वाला भी कहते थे, घंटाघर चौक गुजरांवाला के पास उनकी दुकान थी, और घंटाघर में उनकी छत भी थी। तो वो लेके आए थे फैसलाबाद से, और वहाँ से मेरे पास ये नारा आया, और उसको मैंने फिर 2 या 3 रुपए का मुझे वो नार मिला था। बच्चा था तब, मेरी 8-9 साल उम्र होगी। तो वो नार फिर उसके साथ फीमेल एक मैंने ली, वो सब्ज़ आँखों की थी, सफ़ेद, वो लगाई, और उनके बच्चे कच्चे परों में मैं उड़ा देता था। बचपना था तो उन्हें वो जब निकलते थोड़े थोड़े पार आने शुरू होते थे, हाथ पे बिठा के उन्हें मैं इस तरह पार चलाता था, उनकी ट्रेनिंग करवाता था, जितनी उस वक्त अल्लाह ताला ने समझ बूझ दी थी उसके मुताबिक। तो फिर वो जब कच्चे कच्चे परों में मेरी कोशिश होती थी कि जल्दी से जल्दी उड़ें ये, तो वो बच्चे ऐसे थे, अंदरूनी शहर में घर था कि एक चक्कर में उस समझ लें कि 6-7 छतें आ जाती थी। पहले ज़मानों में होता था, ऊंचे ऊंचे अड्डे लगाए होते थे, और नीचे से अड्डे के ऊपर बांस का बनाया होता था उन्होंने, एक स्टैंड था, उसके ऊपर कबूतर बिठाए होते थे, छतरी होती थी, फिर नीचे से फंदा लगा के पकड़ते थे। तो वो सारे शिकारी थे, तो उनसे वो छोटे से बच्चे बच के तो वापस घर आ जाते होते थे। तो वो तब उस ज़माने में पतंगबाजी पर पाबंदी नहीं थी, और पतंगें भी उड़ा करती थी। तो वो उनसे भी डर के तो शाम तक आ जाते थे बच्चे घर में, और उनसे फिर मुझे ये पक्का जो है ऐसा शौक पक्का हुआ है मेरा कि अभी तक ये नहीं जा रहा उम्र के साथ साथ। ये जी इधर मैंने छोड़ा है जोड़ा, ये जोड़ा आज नया लगाने लगे। और अब मैं वो जो सफ़ेद फीमेल है उसको भी मैं पकड़ के, तो वैशी कबूतर देखते हैं उसके साथ लगाते हैं। इसका इधर बैठ के जो इंडियन सब्ज़े हैं इनका शौक़ करते हैं जी। फीमेल थोड़ी सी आपको दिखा दी है मैंने। अब ये मेल पकड़ने की कोशिश करते हैं, बहुत फुर्तीला है जी ये।
ایک سیکنڈ میں اس کا دروازہ بند کر لوں تاکہ فیمیل نہ نکل جائے. یہ جی اس نے اپنے پر بھی تھوڑے سے خراب کر لیے، الجھ گئے ہیں. میں انہیں ٹھیک کر لوں، اس کا آپ کو شوق کرواتے ہیں. یہ مجھے شکر گاڑھ سے ملے تھے، نارووال سے. اور یہ والا جو نر اس بلڈ لائن کا یہ انڈین سبزے ہیں. اور اس کی آنکھ اگر آپ کلوز کر کے دکھائیں یہ بھی پٹھا ہے، اور یہ آہستہ آہستہ ان کی آنکھیں جو ہیں وہ ذرے دار ہو جائیں گی. یہ دیکھیں جی آنکھیں، اس کی آنکھ کلیئر کریں جی ذرا. یہ دیکھیں ان کے بڑے ذرے بن جاتے ہیں جب یہ تھوڑے سے عمر ان کی زیادہ ہوتی ہے تو ذرے بن جاتے ہیں. ابھی شاید وہ اس طرح کلیئر نظر نہیں آ رہا، لیکن ان کے ذرات بھی جو ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ خوبصورتی بنتی جاتی ہے. ان کی آنکھ جو ہے وہ کلیجی ہو جاتی ہے، کلیجی رنگ کی، گاڑھے ہو جاتے ہیں یہ جو ہے سبزے. یہ سارا دکھائیں جی ایسے. چونچ بھی اس کی دیکھیں مومی ہے، اور آنکھ اس کی کلیجی ہو جائے گی. اب یہ میں نے جو اس کے ساتھ پٹھی لگائی ہے یہ بھی وہ انڈین نسل سے ہی اس کا تعلق ہے. وہ اس کی آنکھیں نیلی ہیں، یہ کلیجی آنکھ کا ہے سبزہ کبوتر. تو یہ جوڑا بنائیں گے. یہ پروازیں ان کی بہت ہیں جی. یہ دریائے راوی کے کنارے پہ ایک گاؤں ہے شکر گاڑھ کے پاس. شکر گاڑھ سے دریائے راوی پاکستان میں داخل ہوتا ہے، اس کے دریا کے اس طرف انڈین دیہات ہیں. اور یہ دریا پار کر کے پاکستانی علاقے میں گرے تھے آج سے 18 سال پہلے، 18-20 سال پہلے. کیونکہ جب میں لے کے آیا تھا شکر گاڑھ سے اس وقت یہ 18 سال انہوں نے بتایا تھا کہ پرانے ان کے پاس موجود ہیں. یہ انڈیا سے کسی کے آئے تھے، ان کے پاس ہجرت کر کے پاکستان آئے تھے. تو یہ پھر بچے میں نے لیے تھے، یہ میرے پاس چل رہے ہیں اور ان کے پاس بھی ابھی تک چل رہے ہیں. تو میں نے بھی چلا لیے ہیں الحمدللہ. تو وہ کسی کو باہر نہیں دیتے تھے پرندے. وہ آپس میں چند دوستوں کا جو اکٹھے یہ شوق کرتے ہیں وہ آپس میں دیتے تھے. اور یہ وہاں پہ اڑتے ہیں. ان کی جیٹھ میں پروازیں ہیں، بازیوں میں موریں لگوا کے یہ اڑتے ہیں. اتنے زبردست. تو دیکھیں بہت لائٹ ویٹ ہیں، پروں کا ان میں بہت زیادہ ہے جو تعداد. یہ بھی قدیم ترین نسل ہے. ان کے یہ والے جو جوڑ ہیں جو اڑنے والے ہیں بہت نفیس بنے ہوئے ہیں یہ. اور یہ جیٹھ میں یہ موریں لگوا کے تو یہ جتواتے ہیں، مقابلے جتواتے رہے وہاں پہ. تو اب میرے پاس آ گئے ہیں، میں انہیں اڑا نہیں سکا. تو اب ایک دو دوستوں کی طرف گئے ہیں یہ، لیکن وہاں سے ابھی ان کا نہیں رزلٹ ملا. یہ اب اس کا میں جوڑا لگانے لگا ہوں. اور بھی میرے پاس پڑے ہیں اسی بلڈ لائن کے، تو ان کا میں جوڑا لگانے لگا ہوں. فیمیل کا آپ کو میں نے دکھا دیا ہے، شوق کروا دیا. یہ دیکھیں جی، یہ اس کے پنجے دکھائیں. فزیک اس کی جو ہے پکڑ کے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے بڑی زبردست ان کی، یہ دیکھیں خشک پنجے، جامنی پنجے، بڑی زبردست ان کی جو تیار فزیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح ہم دیکھتے ہیں نا کمگر بڑے سخت جسم کے ہوتے ہیں، یہ بھی اسی طرح محسوس ہوتے ہیں. ان کی ہڈیاں، بہت پیارا سٹرکچر ہے اس کا، بون سٹرکچر. پر بہت زیادہ ہے ان کے. پھر مسکولر باڈی ہے ان کی. اس کے بعد پر بھی زیادہ ہیں، مسیل ہے، ہڈیل ہے اور پریل ہے. تینوں خوبیاں اس میں زیادہ ہیں. اور جو سب سے اہم خوبی ہے وہ اس کی خوبصورتی ہے. یہ بہت خوبصورت ہیں. جامنی اور سبز کلر کی ڈبل شیڈ آ رہی ہے ادھر اگر دیکھا جائے. یہ بھی تو یہ جناب جوڑا آج اللہ کا نام لے کے تو میں بند کرنے لگا ہوں. کیونکہ اب جو اس طرح کراس بن جاتا ہے نا وہ پھر میرا شوق نہیں ہے. چاہے وہ شام تک اڑیں. مجھے پیور نسلوں کا شوق ہے، اور یہ بھی پیور نسل ہے، پرانی قدیم نسل ہے. اور اس میں یہ کراس بھی آ گیا اس فیمیل کا. یہ لگ جائے گی. یہ فیمیل جو ہے پہلے میرے پاس لگی ہوئی تھی. جو اس کا میں نے جوڑا بنایا تھا اس کے ساتھ ختنگ کے ساتھ خود ہی اس نے اپنا جوڑا بنا لیا تھا.
یہ جی، تو وہ میں نے جوڑا توڑ دیا فتنگ کے ساتھ. فتنگ ہی فیمیل، وہ سترنگی سرخی فیمیل ہی لگا دی ہے میں نے. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی اب یہ جوڑا نیا بند کیا ہے تو اس کا رزلٹ بھی ملے گا، اور ایک دو دن میں یہ جوڑا بن جائے گا. تو پھر اسے ان کے خانے میں جو چھوڑ دیں گے دوبارہ تاکہ یہ بریڈنگ کریں. تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اب تک کے لیے اللہ حافظ.